बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हो। सर 27वीं तरमीम आएगी, कामयाब होगी, नहीं होगी, इस हवाले से मेरे ज़हन में ऐसा कोई सवाल नहीं है। मैं 200% कन्फर्म हूँ कि 27वीं यानी तरमीम ईमान बाला ईमान ज़ेरी यानी कौमी असम्बली और सेनेट से जैसे तैसे पास कर दी जाएगी। लेकिन एक बात मुशतरक है, बंगला नंबर 7 आपसे बाद में ज़िक्र करता हूँ, जहाँ रात गए क्या-क्या प्लानिंग हुई है और ताकतवरों की जो विकटें हैं, जो उम्मीदें हैं, जो आसें वो कहाँ-कहाँ से उड़ी हैं। जी हाँ, नून लीग और एस्टेब्लिशमेंट का जो गठजोड़ है जी, उसको हिला देने वाली भी कुछ खबरें हैं, जो आपके साथ शेयर करनी है। बढ़ के ही मारी जा रहे हैं। अगलों ने कह भी दिया बगड़ के मारते रहो, बाकी चीज़ें हम सँभाल लेंगे। बहरहाल सोहेल आफरीदी भी कुछ जगहों पर मुस्तकबिल दिखाते हुए नज़र आए, रात गए उनकी भी एक स्टेटमेंट आई है। लेकिन सर, बिल्कुल 26वीं आईनी तरमीम के ऐन पैटर्न की तरह आपको पता है पाकिस्तान का वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ साहब हैं? इसका तो मालूम है। वो कहीं नज़र आ रहे हैं आपको इस दौरान? किसी टीवी पर, किसी स्क्रीन पर, किसी ट्वीट पर, किसी खिताब में, कोई कौमी असम्बली में, नहीं आ रहे ना नज़र? जी हाँ, यही पुरअसर आ रही थी सारी। तो बहरहाल जिस तरह 26वीं आईनी तरमीम में हुआ था ना कि सिर्फ़ और सिर्फ़ 3-4 अफ़राद को पता था, एस्टेब्लिशमेंट को या एस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुक़ रखने वाले 2-4 अफ़राद जिसमें से फैसल वाडा साहब हो गए, उनको पूरा नहीं पता था, बस इतना ही पता था जितना उनको इशारा दिया कि जाओ जाके पैगाम पहुँचा दो। या मोहसिन नकवी साहब जो पिछले 3-4 महीने से साफ़ी हज़रात के मुताबिक इसके ऊपर काम कर रहे थे। हुकूमत के किसी बंदे को नहीं पता। रात गए वफ़ाकी वज़रा ने खुद बताया कि अभी तक हमसे ड्राफ्ट डिस्कस ही नहीं हुआ। इसके पॉइंट्स तक हमसे ज़िक्र नहीं हुए। आप उसके कुछ कंटेंट की बात कर रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ सर। ये वफ़ाकी वज़रा कह रहे हैं। मैं जिसमें से 1-2 का नाम भी आपके सामने शेयर कर देता हूँ ना सर, ताकि आपको पता चल जाए कि मैं किन की बात कर रहा हूँ। उन वफ़ाकी वज़रा में से सबसे पहले एक साहब शामिल हैं, उनका नाम है कैसर अहमद शेख साहब। ठीक है, ये वफ़ाकी वज़ीर हैं और बिज़नेस प्लानिंग, इन्वेस्टमेंट इसके हवाले से। वो कहते हैं मुस्लिम लीग के अंदर 27वीं आईनी तरमीम के ऊपर कोई मुशावरत नहीं हुई। यानी नवाज शरीफ साहब तक को नहीं पता। उन्होंने कहा किसी किस्म की कोई मुशावरत नहीं हुई। काबीना में इस पे किसी किस्म की कोई मुशावरत नहीं हुई। तो मैं आपको बता ही नहीं सकता कि 27वीं आईनी तरमीम क्या है। ये वफाकी काबीना कह रही है, जिसने इसको मंजूर करना है अगले 2-3 दिनों में। उन्होंने कहा विद इन पार्टी डिस्कस नहीं हुआ। तो हम कितने हैं? और यही नहीं सर, अमीर मकाम साहब वफाकी वज़ीर हैं सर, वो भी कल कहते हैं जी 92 न्यूज़ पे, वो कहते हैं 27वीं यानी तरमीम के हवाले से डायरेक्ट इनडायरेक्ट 3-4 सवाल उन्होंने किए और हर एक का जवाब ये था, मैं कैसे बात कर सकता हूँ? किसी किस्म की मुशावरत ही नहीं हुई अभी तक। यानी हैरानकुन बात है सर, इतनी बड़ी तरमीम होने जा रही है और हुकूमती वज़रा को नहीं पता और आइन में ये तरमीम होने जा रही है। तो सर हालत ये है 27वीं यानी तरमीम की। अगलों ने कहा सिर्फ ठीक है, हाँ, तभी तो आसिफ बशीर साहब रिपोर्टर हैं ना जियो के, जो पार्लियामेंट को कवर करते हैं। वो कहते हैं कौमी असम्बली में वजारत सेहत ने रिपोर्ट दी है कि पाकिस्तान में 8 करोड़ लोग पागल हैं। इन सब ने हमें पागल समझा हुआ है। मेरा ख्याल है ये 8 करोड़ लोग वो हैं जो आइन, उसकी पासदारी, बुनियादी इंसानी हकूक और 8 फरवरी के इंतखाबात, वो 9 मई के लिए जुडिशल कमीशन, 26 नवंबर का जुडिशल कमीशन, इसका शायद मुतालबा करते हैं। अब ये पार्लियामेंट में वजारत सेहत कह रही है 8 करोड़ लोग पाकिस्तान के पागल हैं। सर यही बता दें इनको पागल किया किसने? इनको पागल बनाया हुआ किसने? नहीं सर, ये पागल नहीं, इन पे शऊर आ चुका। बहरहाल मेरे ख्याल है उन पागलों का जो है बात, जिस तरह की बात, तो तभी वो फिर हमें इस तरह 2627वीं यानी तरमीम पेश करके ड्राफ्ट दे के ये कहा जा रहा है कि हमें तो पता ही कुछ नहीं है। इस हद तक मोहतात का हमें, बाकी सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं उधर से कि कौन कहाँ किस वक्त लेके आएगा। अब आऊँ उस रात गई उस अहम मुलाकात से मुतलिक जी। सर महमूद कल फैसल वाडा की मुलाकात थी, उन्होंने कहा जी मौलाना साहब के पास से मैं बड़ी गुड न्यूज़ लेके जा रहा हूँ, बड़ा मुस्बत होके जा रहा हूँ यहाँ से। रात गए महमूद खान अचकज़ई अपोजिशन इत्तेहाद के सरबराह और अपोजिशन लीडर, नामजद अपोजिशन कौमी असम्बली में असद कैसर साहब, अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब, ये तमाम मौलाना फजल रहमान साहब की रिहाइश गाह पहुंचे, ये जितने पार्लियामेंटेरियंस थे, और मुजवजा 27वीं तरमीम पर उन्होंने अहम मुशावरत की। उसकी कुछ देर बाद बाहर आए जी, और बाहर आने के बाद उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू भी की। तो ये रात तकरीबन 12 बजे का वक्त था। उन्होंने जो मीडिया से गुफ्तगू की, उसमें मौलाना फजल रहमान साहब कहते हैं, उन्होंने कहा पूरा मुल्क अगर एक पाकिस्तान है, इस हद से आगे नहीं जाना चाहिए कि मुल्क का आइन मुतनाज़ हो जाए। ये 27वीं आइनी तरमीम आइन को मुतनाज़ा करने के मुतरादिफ है।
یعنی ان کے والد صاحب بھی تھے نا سگنیٹری 73 کے آئین میں. جی ہاں. انہیں کہا وہ متنازع کرنے کے مترادف ہے. انہوں نے کہا یہ تاثر بالکل نہیں جانا چاہیے کہ آئین کو کھلواڑ بنا دیا گیا ہے. یہ الیکشن عوام کی نمائندگی نہیں کرتے جو 8 فروری 2024 کو ہوئے ہیں. انہیں کہ الیکشن عوام کی نمائندگی نہیں کرتے بنے بنائے نتائج کے ساتھ یہ حکومتیں بنائی گئی ہیں. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. انہوں نے کہا کل تک اسحاق ڈار کہہ رہے تھے کہ ہمیں 26ویں آئینی ترمیم ہضم نہیں ہو رہی تو اچانک سے 27ویں کی ترمیم کی ضرورت کیسے پڑ گئی؟ ملک میں قوم کو تقسیم نہ کیا جائے، معتدل ماحول کو شدت کی طرف لے کر جایا جا رہا ہے. یعنی مولانا صاحب دھمکی دے رہے ہیں کہ شدت کی طرف لایا جا رہا ہے، میں اسلام آباد آ جاؤں گا. وہ کہنے رہی بات میری کہ مجھ سے فیصل واڈا نے مل کے کوئی مثبت کا، مجھے تو ابھی تک 27ویں آئینی ترمیم کا مسودہ ہی نہیں ملا، تم مشورہ کیا بات مانگ رہے ہیں؟ انہوں نے کہا میرے ساتھ تو کوئی ایسا مسودہ شیئر ہی نہیں ہوا، تو یہ جتنی باتیں ہیں سب کی سب بکواس ہے کہ مولانا کے ساتھ یہ مسودے شیئر ہو گئے. مطلب یہ میں بتا دوں، مولانا صاحب کہتے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم میں جو ناکامیاں ہوئیں اس کو پورا کرنے کے لیے 27ویں آئینی ترمیم پاس کی جا رہی ہے. انہوں نے صحافیوں کے ساتھ یہ گفتگو کی ہے. ہاں، اس دوران اسد کیسر صاحب، محمود اچکزئی صاحب بولے. محمود اچک صاحب نے کہا مولانا صاحب نے مجھے کھانے پہ بلایا تھا اور میں کھانا کھایا اور واپس جا رہا ہوں. اسد کیسر صاحب کہتے ہیں کہ جی بیسکلی انہوں نے ہم سے مشاورت کی ہے اور رہائش گاہ پہنچے تھے اور انہوں نے بلایا تھا، تو ہم نے بیسکلی اپوزیشن لیڈر پر جو مولانا صاحب نے کہا تھا کہ محمود خان اچکزئی کو ہونا چاہیے، تو اس سلسلے میں ہم ان کا شکریہ ادا کرنے کے لیے آئے ہیں. دیٹس اٹ، اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہے. اچھا، اب 27ویں آئینی ترمیم کے کچھ نکات پہ بات کر لی جائے. اس کے اوپر اشتر وصاب صاحب سابق اٹارنی جنرل ہیں اور معروف قانون دان بھی ہیں اور مسلم لیگ نون کے اٹارنی جنرل بھی رہے ہیں PDM-1 کے سیٹ اپ میں. ان سے کل میری بھی بات ہوئی، وہ کل میر صاحب کے پروگرام میں موجود تھے. اس سلسلے میں ان کا ماننا یہ ہے کہ آرٹیکل 243 کے اندر نا کچھ چینجنگ آئیں گے. انہوں نے کہا اس کو میں انڈوز بھی کرتا ہوں کہ وہ آنے بھی چاہیے. ان چینجنگ سے مراد وہ کہتے ہیں کہ کمانڈر ان چیف کے حوالے سے نا، جی ہاں، اس عہدے میں ایک تبدیلی ہونی چاہیے جس میں تینوں فوجوں کے سربراہ ایک صاحب ہوں، یعنی ایئر چیف، نیول چیف اور جو ملٹری فورس ہے اس کے علاوہ ایک انہوں نے بتایا کہ سائبر وارفیئر کا بھی سربراہ ہو. انہوں نے کہا یہ وقت کی ضرورت ہے، اس کو ہم انڈورس کرتے ہیں. یہ چیز تھی. اچھا، رات کو پھر سہیل آفریدی صاحب نے ایک جگہ پہ پھر خطاب کیا، کیونکہ سہیل آفریدی صاحب آج اس لسٹ کے اندر بھی نام ہے. آج 5ویں بار وہ پھر اڈیالہ جیل بھی جا رہے ہیں عمران خان صاحب سے ملاقات کرنے کے لیے. دیگر ناموں میں ان کے ساتھ ہیں وزیر بلدیات مینا خان افریدی، صوبائی وزیر فخر جہاں، رکن صوبائی اسمبلی مشتاق احمد غنی، MP معین قریشی اور سابق وزیر تیمور جھگڑا. جی ہاں، یہ اور سلمان اکرم راجہ صاحب اور سہیل آفریدی صاحب آج پھر ملاقات کرنے یعنی خیر پتہ تو ہمیں آلریڈی ہے، لیکن ہاں اس ملاقات سے پہلے انہوں نے یہ بات کی. اپنے افسوسناک بات یہ ہے کہ آج ہماری پارلیمنٹ اتنی کمزور ہو چکی ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر سے ممبران پارلیمنٹ کو اٹھایا جا رہا ہے اور ہم بے بسی سے دیکھ رہے ہیں. یہ کسی MNA یا وزیر اعلیٰ کی کمزوری نہیں ہے، یہاں کے اسپیکر کی کمزوری تھی کہ اس کی موجودگی میں ممبران اسمبلی پر ہاتھ ڈالا گیا. اگر کوئی سمجھتا ہے کہ ترامیم لا کر اپنا اقتدار مضبوط کر لے گا تو وہ یاد رکھے ہم تو 3 سال سے برداشت کر رہے ہیں، ان کا نمبر آیا تو وہ برداشت نہیں کر پائیں گے. سہیل آفریدی صاحب اس پاور کا ہے. مگر کل بیرسٹر گوہر صاحب ہیں، ان کی تقریر تکڑی تھی. جی ہاں، میرے خیال ہے اسمبلی کے فلور پہ وہ اچھا بولے تھے، آگے پیچھے ان سے بات اس طریقے سے نہیں ہوتی ہے. اور انہوں نے پہلے اعلامیہ جاری ہوا 27ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے. انہوں نے کہا صوبائی خود مختاری پر حملہ اور جمہوری اصولوں کے منافی ہے. پاکستان تحریک انصاف ملک میں آئین، جمہوریت اور وفاقی اکائیوں کے حقوق کی محافظ ہے اور کسی بھی غیر آئینی ترمیم کو منظور نہیں ہونے دیں گے. پر کتوں یہ نہیں بتایا انہوں نے. ملک کی تمام جمہوریت پسند قوتوں کو غیر آئینی ترمیم کے خلاف متحد ہونا ہوگا. موجودہ پارلیمنٹ فارم 47 کی پیداوار ہے اور کسی بھی آئینی ترمیم کا اخلاقی جواز نہیں رکھتی ہے. بیرسٹر گوہر نے اپنی دھواں دار تقریر میں یہ کہا کہ 27ویں آئینی ترمیم اس ایوان کی روح کے منافی اور آئین کے روح کے منافی ہے. حکومت ہوش کے ناخن لے، ایسی ترمیم نہ لائیں کہ عدلیہ مزید داؤ پر لگ جائے. عوام کا پہلی عدلیہ پر کسی قسم کا کوئی اعتبار نہیں رہا. انہیں کہ اس وقت پاکستان کی سلامیت کو بعض لوگوں کے لیے خطرے میں نہ ڈالیں. یہ ایسا وقت ہے کہ قوم بہت تقسیم ہو چکی، تناؤ بہت بڑھ چکا، لیکن ہو کیئر سر. کل اتنا مزہ آ رہا تھا.
کامران شاہی صاحب کا پروگرام تھا، طارق فضل چودھری صاحب تھے، بیچ میں فیصل چودھری صاحب تھے، ساتھ فیصل باڈا صاحب تھے. تو آرٹیکل 243 کی بات ہوئی نا، تو طارق فضل چودھری صاحب نے بولے کہ تو طارق فضل چودھری صاحب سے پہلے کامران شاہی صاحب نے اب یہ الفاظ بولیں گے. انہوں نے کہا جو میں کہوں گا وہی وہی بولیں گے. تو سارے ہنس پڑے، سب کو پتا تھا کہ سب کو بریف ایک ہی جگہ سے ہوا ہے، ایک ہی جگہ سے میسج آیا کس طرح سے انرجی قائم کرنی ہے، کس طرح پاور کو کام کرنا ہے. پھر وار چیلنجز کی بات کریے، تمام کو ایک ہی میسج پاس ہوا ہے کہ آپ نے اس سے باہر نہیں جانا. اگر حسن ایوب صاحب کی ٹویٹ دیکھیں تو آپ کو زیادہ بہتر پتا. اور ہنس ہنس کے برا حال تھا، ہنس ہنس کے برا حال تھا کہ سب، ہر ایک کو بالکل بالکل ننگا سچ معلوم ہے کہ یہ مسودہ کہاں ہوا ہے، اس کے کس کس پوائنٹس کو کہاں کہاں سے بریف کیا گیا ہے، اور سب کو حکم ہے کہ آپ نے بس یہی بولنا ہے. پرسوں عامد میر صاحب بھی کہہ رہے تھے نا ایک کانفرنس میں کہ آرٹیکل 243 پہ بات کرنا مجھے منع ہے. 1 سال سے میرا پروگرام ریکارڈڈ چل رہا ہے، اور جب میں نے آرٹیکل 43 پہ 243 پہ بات کی چیف کے اختیارات سے، ملٹری کے اختیارات کے حوالے سے، ملٹری چیف کے اختیارات کے حوالے سے، تو پروگرام سے وہ حصہ کاٹ دیا گیا اور کہا آپ کسی جگہ پہ خطاب بھی نہیں کر سکتے اور کسی جگہ پہ بات بھی نہیں کر سکتے. لیکن سر، جب تک 27 ترمیم نہیں آتی، مجھے اور آپ کو بہت کچھ سچ پتہ چل گیا ہے. شاید ہم ان 8 کروڑ لوگوں میں سے شمار ہیں جو پاگل ہو چکے ہیں. اگر یہ پاگل پن ہے نا، تو میرا خیال ہے یہ بہت بڑی کامیابی ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.